ساعت الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل أين حتى تسكنه أرضك طوعاً وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد اللهم صل مہربانی اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد بسم اللہ جی نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاہو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام خلاق کائنات تواڈا اس پاک دربار چٹرایا منظور فرمایا میرے واجب الاحترام دی عیسائی سعید نو خالق مالک اپنے دربارے ذیوقار شرف قبولیت عطا فرمائے جتنے بزرگ بھائی بچے تشریف فرماؤ مولا تانوں اس ظالم دور چ کسے دا محتاج نہ کر یا اللہ پاک اس نگری تے اپنی خاص رحمت فرما جتھے تیرے پیاریاں دا ذکر ہو رہے مخدوم صاحبان دی مولا حیاتی دراز فرما مخدوم صاحب مولا صحت تندرستی عطا فرما میرے بھائی جان نظر دی والدہ ماجدہ نظر کر دے دی صاحب دی وہ ساڑی بھی والدہ نے انہوں نے تھا دی پکیاں روٹیاں کھاندے رہے مالک انہوں نے صحت تندرستی زندگی عطا فرما جڑے ساڑے بزرگ اس دار فانی تو چلے گئے بالتخصیص سید ناظم علی شاہ سید زامن علی شاہ اس خاندان دے تمام مرحومین مالک انہوں اللہ علین جگہ تا فرمائے اللہ میرے بابا جی احمد نواد گردیج صاحب نے مولا اپنے بچوں نال آباد و شاد رکھے تکلیف نہ سمجھو تو سید ناظم علی شاہ صاحب سید زامن علی شاہ صاحب اس خاندان دے مرحومین دے واسطے اور اپنے اپنے مرحومین واسطے ایک جمیع فاتحہ پڑھ دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا الله سبحانك لا إله إلا أنت صلی اللہ علیہ وسلم بلا فاصل ہم
واہ واہ یا سیدہ سلام اللہ علیہ اپنا مخالف بنا لیا سبحان اللہ لا الہ الہ صلی اللہ محمد و آل محمد. سارے حضرات باواز بلند صلوات پڑھو. تھوڑی جی تکلیف کرو, تھوڑا جا میرے قریب آؤ, اٹھو کے سامنے آؤ. یہ ساری جگہ خالی, میں تو فوت ہو جاؤں. سامنے بیٹا, سامنے آؤ, ذرا ماحول بن جائے. بہت مہربانی. اللہ تواڈی زندگی کرے, اللہ مخدوم صاحبان مولا امام زمانہ سلامت رکھن, آباد و شاد رہن. اے بزرگ دادی کو پریشانی ہے, جڑے بیمار نے مولا صحت اسی تھا. تو چھوٹا ذاکر, بہت خوبصورت تسا مجلس سنی اجاز بھائی دی, جتھے ذاکرین دی فہرست بن دی آخر میرا نام آتا. میں اس عظیم الشان مجلس شاگردیز وچ سپیکر تے کھلو کے آکھ رہا کہ جڑا بندہ آکھدا نا جی حسین کربلا نہ آندے, ایڈا وڈا واقعہ نہ ہوندا. او جاہلا, حسین ابن علی گر راستہ تبدیل کر لیتے, اللہ تواڈی زندگی کرے. حسین ابن علی گر راستہ تبدیل کر لیتے تو پھر اہل جہاں اپنا خدا تبدیل کر لیتے. اللہ سلامت. حسین ابن علی گر راستہ تبدیل کر لیتے تو پھر اہل جہاں اپنا خدا تبدیل کر لیتے. ہوندہ کیا, سوال بیعت فاسق اصول دین بن جاتا. سوال بیعت فاسق اصول دین بن جاتا اگر شبیر اپنا فیصلہ تبدیل کر لیتے. اور قبلہ طہارت شرط نہ ہوتی اگر چادر میں آنے کی. میں بسم اللہ کرا, طہارت شرط نہ ہوتی اگر چادر میں آنے کی. بہت سے لوگ قسمت کا لکھا تبدیل کر لیتے اور نسیرے دیکھ لیتے گر رخے عباس جھولے میں. نسیرے دیکھ لیتے گر رخے عباس جھولے میں, کرتے کیا, علی سے معذرت کر کے خدا تبدیل کر لیتے. حیدری اللہ زندگی مالک, مالک صحت تندرستی دے میرے بزرگاں نوں. حیدر زمان کر دے صاحب بیمار میں, مالک انہوں کا سایہ سلامت رکھے. سلوات سارے بڑو باواز بلند. جنت جنت مصیبت پائیو جنت دی, ہر گزنا شہ کے غم سے تو ہٹنے کی بھول کر. ہر گزنا شہ کے غم سے تو ہٹنے کی بھول کر, سودا ہے کتنا سستا تو اس کو قبول کر. کیڑا مجلس میں بہتے آنسوؤں کو پہنچ, بعد میں پہلے میرے حسین سے جنت وصول کر. پوری طاقت میرا بچہ ویکھیا جی,
اتنا سونا یائل ہی آکھیا سی اللہ آپ کو زندگی میں کامیابی عطا فرمائے. مخدوم صاحب حضرین جی بابا جی کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا. کدھر سنا جی کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گیا. پوری طاقت سارے کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گئے. اللہ پاک اس ذکر دا صدقہ حسین بادشاہ دے ماتمی نو کسے دا محتاج نہ کرے. کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گیا اور ماتمی تھے بہن ماتم. میرا بیٹا اس گھڑی میری انگلی چھوڑ کے حلقے میں شامل ہو گیا. بسم اللہ کر پورے دل نہیں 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 پوری جوش نال ہے دری. اللہ زندگی کرے تو اللہ زندگی کرے. اے بزرگ میرے بہت اچھے اور بھائی نے تہاڈی نظر ایک کتا کرن لگا میں جنہاں دے پانچ پانچ سات سال سال دے بیٹے نے انہاں دی ترجمانی کر رہے ہیں. یا اللہ پیروائے میسم میں تمار بنا دے مجھ کو پیر بھائے میسم تمار بنا دے مجھ کو اور مذہب عشق کے آداب سکھا دے مجھ کو. بڑھ گیا خون میرا جب یہ کہا بیٹے نے اب کھلونے نہیں زنجیر دلا دے مجھ کو. ایک سلوات سارے پڑھو باواز بلند. جی جی میں سناؤں گا جی میں سناؤں گا جی نا بالکل انشاءاللہ کیوں نہیں. میں لمبی چوڑی گل کرنی نہیں. اج 12 محرم اسے حوالے نال میں ایک سلام پیش کر لگا. ایک مظلوم گیا بیٹا گیا تھوڑا یار کی طرح پرابلم گیا. اگیا گیا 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 بیٹھا میں نہیں چول کھوندا تیرے کو شے سننا جی. ایک مظلوم سرے دشت بلا جیت گیا. ایک مظلوم او میرے اللہ ایک مظلوم سرے دشت بلا جیت گیا. ہار خنجر کی ہوئی او گلا جی. اے اللہ تواڈی زندگی کرے. آہا آہا ہار خنجر کی ہوئی او گلا جی تے گیا. ایک مظلوم ایک سلوات سارے پڑھو آواز بلند. ہار خنجر کی ہوئی او گلا جیت گیا. ایک سلوات سارے پڑھو باواز بلند. اوئے ہو شیر سننا جناب. ماہو جوں نے جو پوچھا
ਤਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਕਰਬਲਾ ਤੇਰੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਆਏ ਹਨ, ਕਿਆ ਬਣਿਆ? ਮਾਹੌਲ ਜੋ ਨੇ ਜੋ ਪੁੱਛਾ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨੇ ਅਲੀ ਰੁਕੇ ਦਰਿਆ ਕੀ ਰਵਾਨੀ ਨੇ ਕਹਾ ਜੀ ਤੇ ਗਿਆ ਇੱਕ ਮਜ਼ਲੂਮ। ਇੱਕ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬਲਨ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਨਾ ਜਨਾਬ। ਨਾਮ ਆਜ਼ਾਨ ਮੇ ਦਾਦੇ ਕਲੀਆ ਅਕਬਰ ਨੇ, ਨਾਮ ਆਜ਼ਾਨ ਮੇ ਦਾਦੇ ਕਲੀਆ ਅਕਬਰ ਨੇ ਅਰਸ਼ ਸੇ ਆ ਸਦਾ ਦੇ ਖੋ ਖੁਦਾ ਜੀ। ਆਓ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹੀ ਨਾ। ਸਵਾਲ ਕਰਤੀ ਸਵਾਲ ਕਰਤੀ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੜਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਕਿਉਂ ਸਵਾਲ ਆਤ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਪੈਡ ਕਰ ਅੰਧੇਰਾ ਚਸ਼ਮੇ ਵਫਾ ਕੋ ਬਿਨਾਈ ਦੇਣੇ ਲਗਾ, ਅੰਧੇਰਾ ਚਸ਼ਮੇ ਵਫਾ ਕੋ ਬਿਨਾਈ ਦੇਣੇ ਲਗਾ, ਹੁਆ ਯੇ ਮੌਜਜ਼ਾ ਸਭ ਕੁਛ ਸੁਝਾਈ ਦੇਣੇ ਲਗਾ, ਹੁਸੈਨ ਆਪਕੇ ਖੇਮੋ ਸੇ ਕੋਈ ਕਿਉਂ ਉੱਠਤਾ, ਚਰਾਗ ਬੁਝਤੇ ਹੀ ਅੱਲਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇਣੇ ਲਗਾ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਬਾਵਾ ਸੇ ਬਲਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੰਮ ਹੀ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਕੀਤਾ। 10 ਮੁਹੱਰਮ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਪਰਦੇ ਅਹਦੀਅਤ ਚ ਹਰਕਤ ਪੈਦਾ ਹੋਈ। ਖਾਲਕਜ਼ਾਦੇ ਹੁਸੈਨ ਤੁਮਸੇ ਸ਼ਿਕਸਤ ਖੁਰਦਾ ਹੈ ਤਕਦੀਰ ਬਸ ਕਰੋ, ਤੁਮਸੇ ਸ਼ਿਕਸਤ ਖੁਰਦਾ ਹੈ ਤਕਦੀਰ ਬਸ ਕਰੋ, ਬਸ ਲੈ ਕੇ ਮੁਮਕਿਨਾਤ ਕੀ ਜਾਗੀਰ ਬਸ ਕਰੋ। ਤੌਹੀਦ ਪਰ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਇਤਨੇ ਕਰਮ ਕੀਏ, ਕਹਿਣਾ ਪੜਾ ਖੁਦਾ ਕੋ ਵੀ ਸ਼ਬੀਰ ਬਸ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਬਾਬਾ ਸੇ ਬਲੰਦ। ਮੂਡ ਖਰਾਬ ਨਾ ਕਰੋ, ਸਲਵਾਤ ਦਿਲ ਨਾਲ ਪੜੋ, ਸਾਰੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਵਾ ਦੋ ਚਾਰ ਦਾਣੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਸਾਰੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ, ਬਾਬਾ ਦੇ ਬਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਸਾਰੇ। ਅਲਾਹੁਮ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ। ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਹਾਂ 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 ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਵਾਹ ਵਾਹ, ਹਾਂ ਹਾਂ ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਹਾਂ ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਹਰ ਫਜ਼ੀਲਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ। ਨਾਰਾਇ ਹੈਦਰੀ। ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬਲਨ। ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਹਰ ਫਜ਼ੀਲਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਹੈ, ਹਰ ਫਜ਼ੀਲਤ
میرے حسین کی ہے، کوئی تمہید نہیں کرنی، میں ڈائریکٹ شعر پڑھنے لگا، یہ ہے مطلب حسین امینی کا، یہ ہے مطلب حسین امینی کا، ساری امت میرے حسین کی ہے، اللہ تواڈی زندگی کرے۔ میں بسم اللہ کروں، یہ ہے مطلب حسین منی کا، ساری امت میرے حسین کی ہے، ساری امت میرے حسین کی ہے۔ مولوی صاحب نو پوچھو ماتم کراں کہ نہ کراں، مولوی صاحب نو پوچھو زلجنا پاک دی زیارت کراں کہ نہ کراں، مولوی صاحب نو پوچھو مجلس پا کے جاواں کہ نہ جاواں، مولوی صاحب نو پوچھو حاضری کھاواں یا نہ کھاواں، میں شیعہ قوم دا سب تو چھوٹا جا کر گزارش کرن لگا، کیوں سوال مولوی سے کروں، کیوں سوال مولوی سے کروں، جب شریعت اس طرح بول، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں بسم اللہ کراں جی، بس کیوں سوالات مولوی سے کروں، جب شریعت میرے حسین کی ہے، جب شریعت میرے حسین کی ہے، جب شریعت میرے حسین کی ہے، شیعہ دا عقیدہ پہلے اللہ پھر محمد پھر علی، مگر جتھے اللہ اوتھے محمد اوتھے علی۔ میں سپیکر تے آکھ رہا بہت بڑا شعر، میں جناب دی نظر کرن لگا، تو ہے گر اللہ تواڈی زندگی کرے، کوئی بتی دا بندوبست کریں، شیر دا خون نہ کر دیں۔ میں بسم اللہ کراں، آواز آ رہی نا سب نو؟ اچھا جی، شیر بڑا بڑا ہی، میں کہ بتی نظر نہ ہو جائے کتے۔ مالک تنو سلامت رکھے، تو ہے جر من کر ملا، اے علی تو ہے جر من کر ملا، اے علی تجھ پہ لا جب سے عصمت۔ اللہ تواڈی زندگی کرے، او بتی کتے پے چھڑی جی، 84 ایک سلوات سارے پڑھو با آواز بلند، میں گیا لندن پڑھن واسطے، پتی آ جائے اس تک، سینٹر لندن اچ مخدوم صاحب یونیورسٹی ہے، میرے کو بیگ پیا کہ جاؤ تو میں تمہیں دکھاوا گا، علامہ ضمیر اختر صاحب کی وجہ نال مینو دعوت ہو گئی اتنے، وہ کہ تمہاری آواز اچھی ہے تم بعد میں پڑھنا، میں کہا ٹھیک ہے جی، ہاں جی بسم اللہ جی، گل بڑی پیاری ہے میں سنا لاتا، جی کانفرنس ہال ہوتے ہیں یونیورسٹی کالجز الحمرا کرسیاں سٹیج لگا ہوا ممبر پاک نہیں سی تو ڈائس پیا ہوا جو تقریر کرتے میں مانے خصوصی بیٹھے اسی بھی چلے گئے رام داس ہندو وہ ڈائس تے آیا اللہ تواڈی زندگی کرے تھوڑا کہہ دینا تائید میں وہ لائیو چل رہا ہی پروگرام ساری دنیا دیکھ رہی ہے انہیں کہا یہ بھائی حسین ڈے ساری دنیا دیکھ رہی ہے مسلمان کہتے ہیں
دو شہزادوں کی جنگ تھی، میں ہندو ہوں میں نہیں مانتا. تواڈی اللہ زندہ. میں ہندو ہوں میں نہیں مانتا. مسلمان کہتے ہیں کربلا میں ایک شہزادہ جیت گیا ایک ہار گیا، میں ہندو ہوں میں نہیں مانتا. بسم اللہ جی، آجو بیٹا آجو. اس آخیا توانوں عقل دیتی اللہ نے، اللہ نے آپ کو عقل دی ہے. میں ایک شعر پڑھنے لگا ہوں، آپ خود فیصلہ کریں کون جیتا کون ہارا. ہندو شعر پڑھیا رام داس، شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی. شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی، کیوں؟ کٹے بھی سارے گلے ہیں، مرا بھی کوئی نہیں. اوئے ہوئے، اللہ تواڈی زندگی کرے، مالک عزت اضافہ فرمائے. ایک قصیدہ میں جناب دی نظر ہور کرن لگا، اس بعد چند منٹ ذکر مسائل، ٹھیک ہے جی. جب سے عصمت کے 14 ستارے لوح دل پہ سلائے ہوئے ہیں. مالک دونوں سلامت رکھے. جب سے عصمت کے 14 ستارے لوح دل پہ سجائے ہوئے ہیں، جب سے عصمت کے 14 ستارے لوح دل پہ سجائے ہوئے ہیں، با خدا میرے دل کے نگر میں خود خدا پاک آئے ہوئے ہیں. اللہ تواڈی زندگی کرے، مالک تانوں سلامت رکھے، آباد و شاد رہو، زندہ و سلامت رہو، خیر خیر. اللہ جس مومن کو اپنا گھر نہیں، مالک انہوں نے اپنا گھر دے. اس ذکر دا صدقہ جنہ گھر وال مولا آباد و شاد رکھے. اچھا ساڈے اتھے تے گھٹ نے، سندھ وچ بہت زیادہ نے. عقیدہ سنی ہے مگر علم لایا ہے، باب الحوائد علم لگا ہوئے. عقیدہ سنی علم لگا ہے. تے شیعہ تے جدو مکان دا سوچدا ہے نا، پھر وہ جگہ ویکھدا ہے، ایتھے علم لانا ہے میں. ہن پیپل پارٹی دا جھنڈا، نون لیگ دا، کاف لیگ دا، پی ٹی آئی دا، الطاف بھائی دا جھنڈا لگا ہوئے، کوئی پریشانی نہیں لوکاں نوں. علم لگ جائے لوگ پریشان ہو جاندے ہیں کہ یار علم لاؤ علم لاؤ. تھوڑے سامنے کئی بار لڑائی ہو گئی، علم لگیا سائی لنگنا، بندے بدوکا لے کھڑے ہو جاندے ہیں یار علم لگیا اسی نہیں لنگنا اتوں، اسی آخنے علم بڑا سونا. یار تھی ہر وقت علم کی تعریف کرتے رہتے ہو، ایسا کیوں ہے ایسا کیوں ہے. شعر عرض کرنے لگا، تذکرہ ہو علم کا تو جل جاتے ہیں، صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں. مہربان مالک دونوں سلامت رکھے. تذکرہ ہو علم کا تو جل جاتے ہیں، صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں. تذکرہ ہو علم کا تو جل جاتے ہیں، توجہ، صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں. شہنشاہ کا علم سامنے ہو اگر، اس لیے راستہ وہ بدل جاتے ہیں.
با وفا نے امیہ کے بیٹے کربلا کے ڈرائے ہوئے بس پھر پڑھو آپ کر دیں ابو تک سنا جی لو جی شیر جناب تم پسند پتہ نہیں کہڑا ہے تو میں کہڑا شروع کر لیا تو جیڑا بھی ہویا ٹھیک ہے جی لو جی میں ابو جان کا قصیدہ پڑھا مخدوم صاحب کا حکم قبلہ گزارش صرف یہ سید ذاکر جتنے نے وہ تو بادشاہ ہی نے جڑے امتی نے سارے ملک نے سارے چودھری نے کون کہہ رہے ہیں نہیں نہیں مچھلی گرمی بڑی پھر کھواؤں گا مچھلی ہم نے شروع کر بیٹھا میرے گھر کا چولہا نہیں بلنا اگر بہن بھیرا کرم نہ کر دے خدا پاک دی کسی اور پھر قبلہ دیکھو حسین علیہ السلام محسن انسانیت ہے حسین محسن شیعہ نہیں اگر حسینی ہے تو چاہ دا کپ نہیں بھولتا اپنے محسن نو نہیں بھولتا مخدوم صاحب میرے محسن بھائی حسیب اللہ زندگی کرے میرا محسن میرے بابا جی احمد نواز کر دے صاحب سارے اللہ انہوں نے زندگی کرے میرے خدا پاک میرے گھر چولہا نہیں بننا بندے منتا کرتے نوید آ جا تیری مہربانی شاہ جی ایک میں بڑا کچھ سونا نہ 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 عزت حسین ونڈ دائے عزت حسین ونڈ دائے عزت حسین ونڈ دائے عزت حسین ونڈ دائے جس جس بندے نو عزت حسین دیتی ہے بارگاہ بیٹھے ہو یا وہ سامنے بیٹھے بزرگ میرے بیٹھے نے بازو بلند کر کے پوری طاقت تائید کرو نعرہ ہے بندے آنے میں بجلی چمک جاتی ہے آسن سانو تین گھنٹے ہو گئے نے بیٹھے ہاں انہوں نے روک دے ہی نہیں اگر چپ کر کے بیٹھو ایک ٹولا سی جس دے اگے اگے شہید محسن نقوی علامہ عرفان حیدر آبادی پیر ضیاء حسین شاہ خادم شاہ صاحب ذاکرین علماء کرام مومنین آزادار پیچھے پیچھے میرے ابو جی تے کاری جان محمد صاحب ابو ویل سن آخر قبلہ ایک منٹ ٹھہرو ذرا میں ادھر موقع ہوں آن کے مولوی صاحب خیر نہ کھلوتے ہو اور شکر ہے یار عاشق بھی تو مل گئے ہیں ویخ نمازا پڑھ دینا روزے رکھ دینا ترابیاں پڑھ دینا حج کیتے زکات تو رشر پہ کیتے شبی نے کرائے تھوڑا دن کو بہت بڑی غلطی نکل آئی ہے بی ایسا بھی سا موٹا علاقہ قبلہ یاد کرو ویلا وہ کیڑا ویلا سی پریشان کیڑا ویلا بھی ایسا ویسا موڈا ہلا کیا سن قبلہ ابن بطول دانا گھوڑا یا تیرا کدا جنت چی جان تو نا رب تینو ٹوک دا موڈا ہلا کیا سن قبلہ یاد کرو ویلا ابن بطول دانا گھوڑا یا تیرا کدا جنت چی جان تو نا رب تینو ٹوک دا ہلدہ جی ہوڑے جتھے جان دیاں آسا رکھ دائے سنے مل اللہ دی سو تو دیا ٹکٹا حسین ون دائے اللہ تواڑی زندگی کرے اللہ آزاداراں نو اتنا دے وے سام دے تھکو بڑی آسانی ہے مجلس کران دی قبلہ بیٹھو دو بہت آسانی ہے مخدوم صاحب حکم کیتا عزادار آ گئے ذاکرین آ گئے
مجلس پاک ہو گئی. مینو ذکر دی قسم ہے میری ماواں, او ٹائم ہا جدوں ایک پتر دے کے ایک مجلس کرانی ہوندی ہے. میں اللہ زندگی کرے سے بنو عباس, اللہ تواڈی زندگی کرے بنو عباس دے دور وچ بغداد دی بستی مومنا چند, اللہ زندگی کرے تواڈی, چند محرم دا چڑھیا اپنے شوہر نو آدھی ہے کرما لیا, پتا ہی کیڑا چند نہیں. میں بسم اللہ ایک یاد آ میرے مظلوم حسین دے محرم دا چند نہیں, گھر مجلس نہ کرائیے. اس کا تینوں پتہ ہے اس ملک دے قانون دا ایتھے ایک پتر دینا پوندا ہے پھر ایک مجلس ہوندی ہے. ویکھ کے دی شکر نہیں کرتا, اللہ نے اٹھ پتر دیتے نے. میں بسم اللہ کراں اللہ کدی رو سوائے گا میں حسین. اس اگر تیرا پروگرام ہے تو میں تو کی راضی ہوں. شہر چ گیا مخدوم صاحب حسین بھائی, اعلان کیتا کل اس ٹائم تے میرے غریب خانے تے حسین بادشاہ دی مجلس ہو سی, شریک ہو کے ثواب دارین حاصل کرو, اللہ زندگی کرے. اعلان کر کے آ گیا صبح فجر دی نماز یکم محرم, فجر دی نماز تو فارغ ہویا, تاخیبات تو فارغ ہویا, پھوڑی بچھائی جو قالین دری جو بھی ہے, ممبر پاک لایا, انتظار کر رہے مومنان تے مجلس شروع کراواں. گھنٹہ پہلے دروائے تے دستک ہوئی, اٹھیا بسم اللہ کر کے کہ مومن آ گئے, دروازہ کھولیا حیران ہو گیا, باہر ملک دی فوج آئی. انہاں آکھیا مجلس طے کرانی ہے؟ جی میں کرانی ہے. نہ کرا لگو ہو نہیں سکتا, لگا میرے ایک پتر دینا پہ گا. میری ماواں باہر فوجی آکھیا ایک پتر دینا پہ گا, اندر مومنہ مائی نے بڑے پتر نو آکھیا چل پتر حسین دا صدقہ. میں بسم اللہ کر, میں بسم اللہ کر, میں بسم اللہ کر, تو سا اتنا رونا جتنا میری سہن نو منظور ہوئے. بی بی دی جتی دا صدقہ, چل بیٹا حسین دا صدقہ. بابا جی باہر آئے, انہیں کہ جوان پتر بچا, اسا اسوں تیرے سامنے مار دینا, آدھے مار دیو, سر جھکا کر. سر جھکا کیتا, جلاد نے تلوار کڈی, سر تن تو جدا کیتا. معاف کر دے مخدوم صاحب, ان پیر دی ٹھوکر مار کے آدھے لے جا پتر, جا مائسا کراندا پھر, آدھے بکواس بند کر, یہو جی ہزار پتر ہون حسین دی جتی تو قربان کر دے. میں بسم اللہ کر, اٹھ مائسا ہوئیاں, اٹھ پتر دیتے, دے دیتے. نو محرم مومنہ مائی پھوڑی ولیٹن لگیے, چیخ مار کے رونی, شوہر کول آ کے آدھے پتران پہ رونی ہے, آدھی نہیں تو بیٹے درد نہ روئی کیوں ہے. فرمایا کیا ہوندا جی, اللہ مینوں دو پتر ہور دے دیندا. میں بسم اللہ کرا, میں اپنے حسین دا شرط مکمل کر لیں دی. ایک گل کیتی ہے دروائے تے دستک ہوئی, مومن جان لگیا. اس کا تو نہ جا, اگے اٹھ مائسا ہوئی نے, مسا تینوں مار دین, تے ازاداری کیویں ہوسی, میں خود جانی ہوں. وہ آپ آئیے, مومنہ مائی بیان کر دی, میں دروازہ کھولیا, میں حیران ہو گئی, کالے کپڑے والی ایک مستور. میں بسم اللہ, میں بسم اللہ, برقع پوش بی بی. او مومنہ مائی آدھی بی بی تساں شاید دوروں آئے ہو, تانوں پتہ نہیں اس ملک دے قانون دا, ایتھے ایک پتر دینا پوندا ہے پھر ایک مجلس ہوندی ہے. اے نہیں جو میں مجلس کرائی نہیں, اٹھ میرے پتر ہن, میں اٹھ مجلساں کرائیاں نے, ہن میں مجلس نہیں کرا سکتی کیونکہ میرے کول پتر کوئی نہیں. میرا لگوا اے مومنا مائی آدھی بی بی آدھی, فکر نہ کر, میں تے تیرے پتر واپس کرن آئی ہوں. مومنا مائی آدھی تو کون ہے بی بی, تسا کون ہو ہاتھ جوڑ کے. بی بی آ کے میں اسے حسین دی ماں جس دی مائسا کرائی ہے, ہاتھ جوڑ کے دی بی بی میری قربانی منظور نہیں. فرمایا نہیں نہیں تیری قربانی منظور ہے, مگر جڑے ویلے دے تو پتر دیتے ہو, نہ میرا حسین چپ کر دے, نہ میری زینب چپ کر دی,
ਦੋਵੇਂ ਭੈਣ ਭਰਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਗਲੇ ਚ ਬਾਬਾ ਰੋ ਕੇ ਆਦਨ ਅਕਬਰ ਲਾਲ ਦਾੜੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਤੀ ਆਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਮੁੱਕ ਗਈ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਇੰਜ ਤਾਏ ਜੀ ਮੇਰੋ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਦੀਨ ਢਲ ਗਿਆ ਆਖਿਰ ਡਾਵੀ ਦਾ ਉਹ ਤੱਲੇ ਖੰਜਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਗਈ ਜੇ ਚਾਦਰ ਦਾ ਅੱਬਾਸ ਆਜ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਅੰਗੇਜ਼ਿਆਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਕਦੇ ਰੋ ਡੀਨ ਢਲ ਗਿਆ ਡਾਵੀ ਦਾ ਉਹ ਤੱਲੇ ਖੰਜਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਗਈ ਜੇ ਚਾਦਰ ਦਾ ਅੱਬਾਸ ਆਜ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਹਾਸੂ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਉਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬਾ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਲਾਸ਼ ਕੁਚਾਵਣ ਪਿਉ ਗਿਆ ਉਹ ਇੱਕ ਲਾਸ਼ ਕੁਚਾਵਣ ਦੀ ਗਈ ਜੱਡ ਵੱਲ ਆਈਏ ਹਾਸੂ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਉਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਸੋ ਖੇਮੇ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲੱਗੀ ਆਈ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬੱਚੀ ਦੌੜੀ ਖੇਮੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਜਿਹਦੇ ਦਾਮਨ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆਈ ਹਮੀਦ ਮੁਸਲਮ ਦਾਦਾ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਬੱਚੀ ਤੇਰੀ ਅੱਗ ਬੁਝਾਵਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਨਾ ਲਾ ਮੈਂ ਛੋਟੀ ਬਤੂਲ ਇੱਕ ਫੌਜੀ ਯਾਦ ਹੈ ਮੈਂ ਡਿੱਠੇ ਬੱਚੀ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਚਮਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਦੌੜਾ ਕਿ ਤਾਈ ਦੌੜ ਸਕਦੀ ਸੀ ਬੱਚੀ ਮੈਂ ਸਿਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਮੈਂ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਇਹ ਜਿਹੀ ਸੈਣ ਨੂੰ ਝਿੜਕ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਬੀਬੀ ਰੋਂਦੀ ਖਾਕ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈ ਮੇਰੇ ਜ਼ੁਲਮ ਭਰੇ ਹੱਥ ਦੇਖ ਸਕੀਨਾ ਦੁਰੇ ਆਪ ਲਾਹਵੜ ਬੀਬੀ ਹੱਕ ਲਾ ਠਹਿਰ ਜਾ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਦੋ ਮਿੰਟ ਸਿਰਫ ਹੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਂ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਯਾਰਾਂ ਦਾ ਦਿਨ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਬਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਬਾਰਾਂ ਦਿਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਭੈਣਾਂ ਬੈਠੀਆਂ ਭਰਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਭੈਣ ਹੋਵੇ ਤੇ ਭਰਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਅਬੂ ਜਾਨ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਬੰਨ ਸਰ ਭੀੜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਧੜ ਨਾਲੂ ਉਹ ਲਵੇ ਖੰਜਰ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਾ ਦਾ ਇਨਸਾਫਨ ਪੁੱਛਦਾ ਉਹ ਭੈਣ ਉਜੜੀ ਕੋ ਕਿਥ ਰਹਿ ਲਈ ਹੋਸ਼
ਹੱਥ ਦੀ ਸ਼ੈ ਉਕੂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਉਹ ਫੱਟ ਜਿਗਰ ਵੰਦੇ ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਇੰਜ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕੁਸਣ ਡੈਂਦੀ ਲੱਗਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਫਿਰਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੁਸਣ ਡੈਂਦੀ ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਵਸ ਹੋਵੇ ਅਲਾ ਅਲਾ ਰਤੁਲਾ ਅਲਲ ਕੌਮ ਜ਼ਾਲਮੀ ਵਸੈ ਆਲਮ ਨਜ਼ੀ ਜ਼ਲਮ ਹੋਈ ਜਮਨ ਖਲੀਬੂਨ ਖਾਲਿਕ ਮਾਲਿਕ ਸਾਡੀ ਇਸ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅਜ਼ੀਮ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਫੇ ਕਬੂਲੀਅਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਇਹ ਸਈਦ ਸਈਦ ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਵਕਾਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਫੇ ਕਬੂਲੀਅਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਮੇਰੇ ਖਾਲਿਕ ਮਾਲਿਕ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਹਿਮਦ ਨਵਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਸੀ ਮਾਲਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬਹਾਦੁਰ ਸ਼ਾਦ ਰੱਖ ਹੈਦਰ ਜ਼ਮਾਨ ਨੂੰ ਮਾਲਾ ਸਿਹਤਾਂ ਸਿਹਤਾਂ ਫਰਮਾ ਹਸੀਬ ਭਾਈ ਨੂੰ ਮਾਲਾ ਬਿਰਾਵਨ ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬਿਰਾਵਨ ਨਾਲ ਆਬਾਦੁਰ ਸ਼ਾਦ ਰੱਖ ਜੀ ਜੀ ਮਾਲਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇਕ ਹਾਜਾਤ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾਏ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕਰਮ ਫਰਮਾਨ ਰਹਿਮ ਫਰਮਾਨ ਅਤੇ ਸੈਯਦ ਨਾਜ਼ਮ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਮਿਨ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤਮਾਮ ਮਰਹੂਮੀਨ ਨੇ ਸੈਯਦ ਅਮਜਦ ਅਲੀ ਮਾਲਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਲਾ ਇਲੀਨ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾ ਫਰਮਾ ਮਾਲਕ ਪਸਮਾਨਦਗਾਂ ਨੂੰ ਸਬਰੇ ਜਮੀਲ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਜੀ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਸਿਹਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ 'ਚ ਮੁੰਤਕਿਲ ਹੋਵੇ ਰੱਬਨਾ ਆਤਿਨਾ ਫਿ ਦੁਨੀਆ ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਸਲਾਮਤ ਆਬਾਦੁਰ ਸ਼ਾਦ ਰੱਖ ਰੱਬਨਾ ਆਤਿਨਾ ਫਿ ਦੁਨੀਆ ਹਸਨਤ ਉਮ ਫਿਲ ਆਖਿਰਤ ਹਸਨਤ ਉਮ ਕਿਨ ਅਜ਼ਾਬ ਅਨਾਰ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਤਵੱਜੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕ ਯਾ ਨਬੀ ਅੱਲਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ